ارے تم کے لیے بھی بہانے والے کہاں رہیں گے جو بھی بات میں کہنا ہوگا جو بھی بات میں کہنا ہوگا او بھائی گال چل ایسا کہیں گے پہلے ویڈیو بنا لے ارے تم کے لیے بھی بہانے والے کہاں رہیں گے جو بھی بات میں کہنا ہوگا جو بھی بات میں کہنا ہوگا او بھائی گال چل ایسا کہیں گے پہلے ویڈیو بنا لے ارے تم کے لیے بھی بہانے والے کہاں رہیں گے جو بھی بات میں کہنا ہوگا جو بھی بات میں کہنا ہوگا